नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ़्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। चौथा पारा सूरत आल इमरान, लफ्ज़ी तर्जुमा, आयत नंबर 187 और 188। वाइज़ और जब आख़ज़ल्लाहु लिया अल्लाह ने मीसाका वादा अल्लाज़ीना उन लोगों से उतुल किताबा जो दिए गए हैं किताब, ला तुबय्यिनुन्नहु कि तुम ज़रूर बयान करोगे इसको लिन्नासी लोगों के लिए, वला और ना तक्तुमूहु नहीं तुम छुपाओगे इसको, फ़नबज़ूहु तो फेंक दिया उन्होंने उसको, बड़ा पीछे ज़हूरे ही अपनी पीठों के, वश्तरौ कीमत ली भी इसके साथ समन कीमत कलीलन थोड़ी, ख़बीसा बस बहुत बुरी चीज़ है मा यश्तरून जो वो ख़रीद रहे हैं। फरमाया जब अल्लाह ने इन लोगों से पुख्ता अहद लिया जिन्हें किताब दी गई है कि तुम हर सूरत इसे लोगों के लिए साफ साफ बयान करोगे और इसे नहीं छुपाओगे, तो उन्होंने इसे अपनी पीठों के पीछे फेंक दिया और इसके बदले थोड़ी कीमत ले ली। सो बुरा है जो वो ख़रीद रहे हैं। इसमें अहले किताब को ज़ज्र व तौबीख की जा रही है कि इनसे अल्लाह ने यह लिया था कि किताब इलाही यानी तौरात और इंजील में जो बातें दर्ज हैं और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सफ़ात हैं, इन्हें लोगों के सामने बयान करेंगे और इन्हें छुपाएंगे नहीं। लेकिन इन लोगों ने दुनिया के थोड़े से मफाद के लिए अल्लाह के इस अहद को पसे पुष्ट डाल दिया। क़यामत वाले दिन ऐसे लोगों को जहन्नम की आग की लगाम पहनाई जाएगी। अहले किताब के इस अहद व मिसाक को तोड़कर हक़ को छुपाने और इसके ज़रिए दुनिया कमाने का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सूरह बकरा में, ए बनी इसराइल मेरी नेमत याद करो जो मैंने तुम पर इनाम की, और तुम मेरा अहद पूरा करो, मैं तुम्हारा अहद पूरा करूँगा, और सिर्फ मुझी से बस तुम डरो और इस पर ईमान लाओ जो मैंने उतारा है, इसकी तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, और तुम सबसे पहले इससे कुफर करने वाले ना बनो, और मेरी आयत के बदले थोड़ी कीमत मत लो, और सिर्फ मुझी से बस तुम डरो, और हक़ को बातिल के साथ गलत मलत ना करो, और ना हक़ को छुपाओ जबकि तुम जानते हो। मरवान ने अपने दरबान से कहा कि राफिया इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के पास जाओ और उनसे दरियाफ़्त करो कि अगर कोई शख्स को इस वजह से अज़ाब दिया जाए कि वो अपने काम पर खुश होता है और जो उसने नहीं किया वो चाहता है कि इस पर इसकी तारीफ़ की जाए, तो फिर क्या हम सबको अज़ाब दिया जाएगा? सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि इस आयत से तुम्हारा मुसलमानों का यानी क्या ताल्लुक़? ये तो अहले किताब के बारे में नाजिल हुई थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद को बुलाया और इनसे किसी चीज़ के बारे में पूछा, तो उन्होंने इसे आप से छुपाया और इसके बजाय कुछ और बता दिया, और फिर भी इस बात के ख्वाहिशमंद रहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवाल के जवाब में जो कुछ उन्होंने बताया है इस पर इनकी तारीफ़ की जाए, और उधर असल हकीकत को छुपा कर भी वो बड़े खुश थे। फिर सैयदना इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन आयात की तिलावत की जो अभी हमने पढ़ी हैं। इस आयत में ज़मनन यानी आम मुसलमानों उलमा को भी यह हदायत की गई है कि वह हक़ बात को जानते बूझते छुपाने के जुर्म का इर्तिकाब ना करें। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे इल्म के बारे में पूछा गया और उसने इसे छुपाया, तो उसे क़यामत के दिन जहन्नम की आग की लगाम पहनाई जाएगी। फ़बीसा मा यश्तरून दुनिया का फ़ायदा हासिल करने के लिए अहद तोड़ने की बुराई का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सूरह बकरा ही में कि बेशक जो लोग छुपाते हैं जो अल्लाह ने किताब में से उतारा है और उसके बदले थोड़ी कीमत हासिल करते हैं,
یہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں کھا رہے، اور نہ اللہ ان سے قیامت کے دن بات کرے گا اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ لا تحسبنا، ہرگز نہ خیال کریں الذین وہ لوگ یفرحون جو خوش ہو رہے ہیں بما اس کے پر آتاؤ جو دیا گیا ہے ان کو، یحبون وہ پسند کرتے ہیں ان یہ کہ یحمدوا کہ ان کی تعریف کی جائے، بما اس پر لم نہیں یفعلوا جو انہوں نے کیا، ولا فلا اور پس نہ تحسبنہم خیال کریں وہ لوگ بمفازۃ استغفار کہ بچ نکلیں گے من العذاب عذاب سے، وَلَهُمْ اور ان کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب ہے۔ وَلِلَّهِ اور اللہ ہی کے لیے ہے ملک السماوات بادشاہی آسمانوں والارض اور زمین کی، واللہ اور اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قادر ہے۔ بے شک فرمایا ان لوگوں کو ہرگز خیال نہ کریں کہ جو ان کاموں پر خوش ہوتے ہیں جو انہوں نے کیے، اور پسند کرتے ہیں کہ ان کی تعریف ان کاموں پر کی جائے جو انہوں نے نہیں کیے، بس آپ انہیں عذاب سے بچ نکلنے میں کامیاب ہرگز خیال نہ کریں، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، اور اللہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ بے شک اس آیت میں ایسے لوگوں کے لیے سخت وعید ہے جو صرف اپنے کاموں پر، جو جیسے انہوں نے جو اپنے کارناموں پر خوش نہیں ہوتے بلکہ چاہتے ہیں کہ ان کے کھاتے میں وہ کارنامے بھی درج یا ظاہر کیے جائیں جو انہوں نے نہیں کیے ہوتے۔ یہ بیماری جیسے عہد رسالت کے بعض لوگوں میں تھی، اسی طرح آج بھی جاہ پسند قسم کے لوگوں اور پروپیگنڈے کرنے کے ذریعے سے بننے والے لیڈروں میں عام ہے۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں جب کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے لیے تشریف لے جاتے تو بعض منافقین آپ کے ساتھ نہ جاتے، اور آپ کے جانے کے بعد اپنے گھروں میں بیٹھ رہنے سے وہ بہت خوش ہوا کرتے تھے۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لاتے تو عذر اور بہانے پیش کرتے، اور ان عذر اور بہانوں پر قسم کھاتے اور چاہتے کہ اس کام پر ان کی تعریف کی جائے جو انہوں نے نہیں کیا۔ چنانچہ اس سلسلے میں آیت نازل ہوئی، مگر یہ حکم اہل کتاب اور سب مسلمانوں کے لیے ہے کہ جو بھی خوشامد پسند ہوگا اور اس قسم کا ذہن رکھے گا، اس کے لیے وہ وعید ہے جو اس آیت میں مذکور ہے، یعنی ان کے لیے کیا ہے؟ عذاب علیم۔ استغفر اللہ۔ انا بے شک فی خلق السماواتی پیدا کرنا آسمانوں والارض اور زمین کا، واختلافی اور بدلنے میں لیلی رات کا، والنہاری اور دن کا، لآیاتین البتہ آیات نشانیاں ہیں، لأولی الالباب عقل والوں کے لیے۔ فرمایا بے شک آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے اور رات اور دن کے بدلنے میں عقلوں والوں کے لیے یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں، یعنی جو لوگ زمین اور آسمان کی تخلیق اور کائنات کے دیگر اسرار اور رموز پر غور کرتے ہیں، انہیں کائنات کے خالق اور اس کے اصل فرمانروا کی معرفت حاصل ہو جاتی ہے، اللہم ان میں شامل فرمائے، اور وہ سمجھ جاتے ہیں کہ اتنی طویل و عریض کائنات کا یہ لگا بندہ نظام جس میں ذرا خلل واقع نہیں ہوتا، یقیناً اس کے پیچھے ایک ذات ہے جو اسے چلا رہی ہے، بے شک، اور وہ اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے۔ اس نظام فلکی اور اس کی تفصیلات، چاند، سورج، ستاروں کی تعداد، ان کے درمیانی فاصلے، ان کے باہمی تعلقات اور تاثرات، ان کی گردشوں کی پیمائش، گرہن کے اسباب، اوقات، ان کے طلوع اور غروب، نور اور حرارت وغیرہ کے قاعدے اور ضابطے، اس قسم کی تفصیلات سے علم حیت کی کتابوں کے دفتر بڑے پڑے ہیں۔ رہی زمین تو اس کی شکل و صورت، اس کی پیمائش، اس کے پہاڑ اور سمندر، اس کی معدنیات، اس کی کشش، اس کی ہواؤں اور موسموں کے تغیرات وغیرہ کے لیے تو ایک پورا فن بھی کافی نہ ہو، بلکہ جغرافیہ، فزیکل جغرافی،
جیالوجی، فزیالوجی، میٹرالوجی، آرکیالوجی، اللہ جانے کتنے فنون پر فنون نکلے چلتے آ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اس کی کاریگری کے اندازے سے اور تخمینے ختم ہونے میں نہیں آ رہے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرۃ واسیلہ، لآیات لأولی الالباب، یعنی جو عقل مند ہے وہ اشیاء ان کے حقائق کے ساتھ ادراک کر لیتے ہیں، اور وہ ان گونگوں اور بہروں کی طرح نہیں ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے، اور جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ یوسف میں، اور آسمان اور زمین میں کتنی ہی نشانیاں ہیں جن پر سے گزرتے ہیں اور وہ ان سے بے دھیان رہتے ہیں، اور ان میں سے اکثر اللہ پر ایمان نہیں رکھتے مگر اس حال میں کہ وہ شریک بنانے والے ہوتے ہیں۔ اولو الالباب، لیکن اب اولو الالباب کی بجائے غیر مسلم قومیں ان چیزوں پر غور میں مصروف ہیں، اور چونکہ ان کا ہدف حصول دنیا ہے اس لیے دنیا کے بے شمار فائدے حاصل کر رہے ہیں، بلکہ انہی فنون کے ذریعے انہوں نے مسلمانوں کو مغلوب کر رکھا ہے۔ ہدف کی غلطی سے انہیں ذات باری کی یا وحدانیت کو سمجھنے کی توفیق بھی نہیں ہوئی۔ کاش کہ مسلمان ان میں پوری طرح حصہ لیتے تو یہ سارے علم دین کی سربلندی اور توحید کی دعوت کا زبردست ذریعہ بنتے اور دنیا پر غلبے کے کام آتے۔ بے شک اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی خاص مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔